अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो व्यूवर्स, आज मैं आई हूँ एक नए व्लॉग के साथ। मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ बागो बहार, मीर अहमद दहलवी ने जो लिखा था। तो ये इम्पॉर्टेंट है, मैंने आप लोगों के साथ इसका पेपर भी शेयर किया हुआ है। ये पेपर में आने वाला क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन पेपर में किस तरह आता है आए मैं आपको बताती हूँ। पेपर में क्वेश्चन ये इस तरह आ सकते हैं। मीर अमर ने दास्तान की गैर फितरी फ़ज़ा में रह कर भी जो किरदार पेश किए वो ज़िंदगी से करीब मालूम होते हैं। चंद मिसालें देकर वाज़िया कीजिए कि बागो बहार के किन किरदारों पर ज़िंदगी का नुमाया रंग चढ़ा हुआ है। बागो बहार में मुख्तलिफ किरदार पेश किए गए हैं। इनमें से कम 4 किरदार ऐसे मुंतखब कीजिए जिनके बयान में मीर अहमद दहलवी की किरदार निगारी के फ़न का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। ये क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। 7 क्वेश्चन हैं। तो पेपर में किसी तरह भी वो क्वेश्चन पूछ सकता है। एटलीस्ट हम लोगों ने लिखना यही है, बागो बहार का किस्सा ही लिखना है कि बागो बहार का किस्सा क्या है। चलें स्टार्ट करते हैं पढ़ना। ये कहानी बहुत लंबी है तो मैं आप लोगों के साथ थोड़ा पढ़ सकूंगी और थोड़ा मैं आप लोगों को दिखा दूंगी। तो काइंडली आप गौर से देखिएगा और इसको समझने की कोशिश करिएगा। ये पेपर में क्वेश्चन आता ही आता है। 100% पेपर में ये क्वेश्चन आता है। 99% भी हम लोग नहीं कह सकते, ये 100% क्वेश्चन पेपर में आता है। क्योंकि ये 2 क्वेश्चन होते हैं, ये दोनों ही आते हैं और इनमें से 2 में से एक करने होते हैं। और ये पेपर में क्वेश्चन आप लोगों को आना ही आना है, इसलिए इसको गौर से पढ़िएगा। बागो बहार के किस्से पर एक नज़र डालें। बादशाह आज़ाद बख्त नौशेरवा की तरह आदिल और हातम ताई जैसा सखी और दरिया दिल था। वो नरीना औलाद की नेमत से महरूम था, इसलिए ताजो तख्त पर 3 हरूफ बेचकर अमूर सल्तनत से अलग हो गया। मुल्क में बदअमनी का सूरज तुलू हो गया। बादशाह के यही ख्वाहों ने अक्लमंद वज़ीर से कहा कि वो बादशाह को समझाए बुझाए। वज़ीर या तदबीर ने बादशाह से कहा कि वो गरीब और अल्लाह वालों की खिदमत करे। बादशाह एक कब्रिस्तान में चला गया। वहाँ 4 दरवेश मौजूद थे। बादशाह एक गोशे में बैठकर इन दरवेशों की बात से सुनने लगा। पहला दरवेश अपनी दास्तान कुछ यूँ सुनाता है। फर्स्ट ऑफ ऑल, दास्तान होती क्या है। ठीक है, दास्तान की पहले आप लोग डेफिनेशन लिखेंगे क्योंकि ये दास्तान है। और दास्तान होती क्या है, पहले मैं आप लोगों को दास्तान का बताती हूँ कि दास्तान होती क्या है। उसका थोड़ा सा मैं आप लोगों के साथ इंट्रो करती हूँ दास्तान का। दास्तान क्या है। दास्तान एक तवील किस्से का नाम है जिसमें बादशाहों, शहजादियों, शहजादों, जिन्नों, पड़ियों, चुड़ैलों, बदरूहों, जादूगरों और नजूमियों का तस्करा मिलता है। दास्तान में कलीन उठता है। मुश्किल से मुश्किल काम बुजुर्गों की दुआओं से हो जाते हैं। जादू की छड़ियों से हज़ारों मील का सफ़र तय हो जाता है। इसमें तख़ील, तसव्वुर और रोमान होता है। दास्तान का पौधा दक्कन की सरजमीन में लगाया गया। यहाँ मज़लूम दास्तानें ज़्यादा लिखी गई। फिर शुमाली हिंदुस्तान की सरजमीनें दास्तान के लिए बड़ी साजगार साबित हुई। दास्तान गो रात के वक़्त लोगों का एक जगह इकट्ठा करके दास्तान सुनाना। 19वीं सदी में उर्दू दास्तान का आगाज़ होता है। नौतर्ज़ मिर्ज़ा को दास्तान का नाम दिया जाता है। इसके बाद फोर्ट विलियम कॉलेज 1801 में कायम किया गया और यहीं से दास्तान के तराजम का दौर शुरू हुआ। इसकी वजह ये थी कि अंग्रेज़ों को उर्दू ज़बान से रोशनास करवाया जाए ताकि वो महकमों में मुकालमा कर सके और इनसे बेहतर अंदाज में हुक्मरानी कर सके। कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर गिलक्राइट्स ने उर्दू और अदबियों को फोर्ट विलियम कॉलेज में बुलाया और इनसे दास्तानें लिखवाई। इन दास्तानों के नाम ये हैं: बागो बहार और गंज खूबी मीर अहमद दहलवी ने, आराइश महफिल और तोता कहानी हैदर बख्श हैदरी। दास्तान मैंने आपको बता दिया कि दास्तान क्या है। ये इसका क्वेश्चन आएगा तो आप लोगों ने सबसे पहले दास्तान ही की डेफिनेशन लिखनी है कि दास्तान है क्या। जब पहला दरवेश अपनी कहानी सुनाने लगता है तो जो बादशाह होता है उसकी कहानी बड़े गौर से सुनता है। फ़कीर ने 4 चूज़ों से अपने माँ बाप के साय में परवरिश पाई। 14 बरस के नहायत खुश और बेफिक्री में गुजारे। कुछ दुनिया का अंदेशा दिल में ना आया। यक पर यक एक ही साल में वालिदैन क़ज़ाए इलाही से मर गए। आगे बताता है कि वो अपने दोस्तों के कहने पर अय्याश हो गया। गर्ज़ आदमी का शैतान आदमी है। ब्राह्म के कहने सुनने से अपना भी मिजाज बहक गया। शराब, नाच और जुए का चर्चा हुआ।
پھر یہ نوبت پہنچی کہ سوداگری بھول کر تماشائی بینی کا اور لینے دینے کا سودا ہوا۔ پہلا درویش خوش آمدی ہے اور بیوقوف اور احمق ہے، وہ تو نہ مردانگی کا پیکر ہے اور نہ بہادر، اسے اپنے وقار کا کچھ خیال نہیں۔ دوسرا درویش فارس سے تعلق رکھتا تھا، اس نے علم حاصل کیا اور حاتم طائی بننے کا مصمم ارادہ کر لیا۔ اس نے 40 دروازوں پر مشتمل ایک محل تیار کروایا تاکہ ہر دروازے سے آنے والے محتاج جولیاں بھر بھر کر واپس جائیں۔ ایک روز ایک فقیر ہر دروازے میں داخل ہوا، ہر دروازے سے ایک اشرفی حاصل کی۔ 40 دروازے ختم ہونے پر جب وہ دوبارہ پہلے دروازے پر آیا تو شہزادے نے اسے ڈانٹ پلا دی۔ فقیر نے تمام اشرفیاں زمین پر دے مارے اور کہا کہ اس دنیا میں بصرہ کی شہزادی سخاوت میں سرفہرست ہے۔ شہزادہ اندیکھے شہزادی کو دیکھنے بصرہ کی طرف چل نکلا۔ جب شہزادے نے شہزادی کو دیکھا تو اس نے نکاح کا پیغام بھجوا دیا۔ شہزادی نے شہزادے کے سامنے سوال کیا کہ شہر نیم میں روز ایک خوبصورت جوان زرد بیل پر سوار آتا ہے، وہ غلام کو تحقیق کر دیتا ہے، یہ معمہ حل کرو گے تو اس سے شادی کرو گے۔ شہزادہ ادھر ادھر بھٹکتا رہا اور شہر نیم روز پہنچا۔ ایک دن ایک جوان زرد بیل پر سوار آیا، اس نے ایک خوبصورت غلام کا تلوار سے کام تمام کر ڈالا۔ شہزادے نے غلام کے قتل کا سراغ اور راز جان لیا۔ وہ اس جوان کی محبوبہ تلاش کرنے کے لیے جنگل کی طرف نکل گیا۔ جب وہ اس کوشش میں کامیاب نہ ہو سکا تو اس نے خودکشی کرنے کی ٹھان لی۔ وہ ایک پہاڑ سے خود کو گرانے ہی والا تھا کہ سبز پوش ایک کامیابی کی خبر سناتے ہوئے اسے موت کے پنجے سے بچا لیا اور روم بیچ دیا۔ یہ درویش پل میں تولا ہوتا ہے، پل میں ماشا، بات بات پر ریشہ خطی ہو جاتا ہے، ہوشیار، دانش اور چلاک۔ بات یہ ہے کہ اس نے بنا دیکھے کسی شہزادی سے پیار کر لیا۔ شہزادی نے کہا کہ یہاں پر ایک نوجوان آتا ہے اور وہ ایک غلام کو مار کر چلا جاتا ہے، اگر تم اس کا حل ڈھونڈتے ہو تو میں تم سے شادی کروں گی، ورنہ میں تم سے شادی نہیں کروں گی، ٹھیک ہے۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے پہلا درویش جو تھا وہ اپنے دوستوں کے پیچھے لگ کے نراش میں شراب میں گم ہو جاتا ہے، الٹے سیدھے کام کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرے کی بھی بتا دی۔ تیسرا درویش جو ہے نا، اس کی کہانی کچھ یوں ہے کہ وہ اجمی کا شہزادہ ہے، وہ عشق کا مارا ہوا شخص ہے، اس کی رفقیہ حیات دریا غائب ہو جاتی ہے تو اس کو تلاش کرتے کرتے خودکشی کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ ایک برقع پوش غائب ہو جاتا ہے تو اس کو تلاش کرنے کے لیے خودکشی کرتا ہے، اسے نہیں ملتی، وہ خودکشی کرتا ہے۔ ایک برقع پوش اس کے سامنے آتا ہے کہ اسے ہمت دیتا ہے کہ وہ روم کی طرف چلا جائے اور یہ خوش آمدی ہے، یہ عشق کے میدان کا مرد نہیں۔ کہیں کہیں اس کے اندر جرأت کا جذبہ سر اٹھتا ہے، وہ وہاں پہ روم کی طرف چلا جاتا ہے۔ چوتھے درویش کا تعلق چین سے ہے، یہ یتیم رہ جاتا ہے اور اس کی کفالت جو ہے اس کے چچا کرتے ہیں۔ اس کا باپ مرنے سے پہلے کہہ کے گیا تھا کہ جب میرا بیٹا جوان ہو جائے گا تو اس کی شادی اپنی بیٹی سے کر دینا اور میرے بیٹے کو یہ سلطنت سونپ دینا، لیکن وہ کیا کرتا ہے کہ اس کو وہ نہیں دیتا، اس کو مارنے کا ارادہ کرتا ہے، سکا چچا اس کو مارنے کا ارادہ کرتا ہے، لیکن وہ کیا کرتا ہے کہ اپنے جو اس کے باپ کا دوست ہوتا ہے اس سے جا کے بات کرتا ہے کہ میرا چچا مجھے مارنے کی کوشش کر رہا ہے، تو وہ کیا کرتا ہے اپنے چچا کو مارنے کے لیے رستے تلاش کرتا ہے، لیکن وہ آخر میں وہ بھی ایک جن کے پاس جاتا ہے، وہ ایک محبوبہ سے پیار کرتا آتا ہے، لیکن کیا ہوتا ہے کہ جو جن جس لڑکی سے پیار کرتا ہے اسی سے اس شخص کو پیار ہو جاتا ہے، تو وہ اس کو اپنی محبوبہ بنانے کے لیے بڑی کوششیں کرتا ہے، لیکن جن اس کو کیا کرتا ہے، اس کو مار دیتا ہے، یعنی کہ اس کو مار کے بھگا دیتا ہے۔ اس کو پھر یہ خودکشی کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو بھی یہی کہا جاتا ہے کہ تم روم کی طرف چلے جاؤ۔ جب بادشاہ نے چوتھے درویش کا قصہ سنا، اللہ تعالیٰ نے اسے بیٹا عطا کیا، اس کا نام بختیار رکھا گیا۔ اسی دن بادل کا ٹکڑا آیا، اس دوران شہزادہ غائب ہو گیا۔ تیسرے روز بادل کے ساتھ شہزادہ پھر جھولے میں آ گیا، شہزادہ اسی طرح غائب اور نمودار ہونے لگا۔ 7 برس تک یہ ہوتا رہا۔ بادشاہ نے درویش سے اس معمے کا حل پوچھا، انہوں نے بادشاہ کو جھولے میں رفقہ رکھنے کا مشورہ دیا۔ اگلی مرتبہ رقیہ کا جواب آیا، یہ جنوں کی شہزادہ جنوں کے بادشاہ کی طرف سے تھا۔ اس نے لکھا کہ اس نے اپنی بیٹی روشن اختر کے لیے شہزادہ پسند کر لیا ہے۔
یہ آپ لوگ دیکھ لیں، ویڈیو لمبی ہو رہی ہے تو میں باغ بہار کے نفسانی جو کردار ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ کل شیئر کروں گی، تو یہ میری آپ لوگوں کو نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، ایسے آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آئے گی۔ پہلے شہزادے کی بھی میں کہانی کل تھوڑی سی ڈسکس کروں گی، دوسرے کی بھی، تیسرے کی اور چوتھے کے بھی اپنی ورڈنگ میں کروں گی، آپ لوگوں کو زیادہ سمجھ آئے گی، اور باغ بہار کے نفسانی کردار جو ہیں وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ کل شیئر کروں گی۔ تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ تو ملتے ہیں ایک نئے ولاگ کے ساتھ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔